Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय अना ही दुश्मन है. पार्ट 24. कुछ लोग अपने मुंह में चांदी का चमचा लेकर पैदा होते हैं. पहले अशरे और निस्फ को आप बपतिस्मा का दौर कह सकते हैं. ग्राहम ने मुश्किल के बाद मुश्किल का सामना किया. ये वो मुश्किलात थीं जिनसे निपटने के लिए वो वाकई तैयार ना थी, या इस वक्त बज़ाहिर ये ऐसा नज़र आता था. वहाँ ऐसे भी औकात आए थे जब मुमकिन तौर पर एहसास हुआ कि इसको नाकारा अशिया फ़रोख्त कर देना चाहिए और अपनी ज़बरदस्त दौलत से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहिए. ग्राहम अपने शोहर की मौत का सबब नहीं थी, लेकिन ये इसके लिए छोड़ गया था कि वो इसके बगैर चले. इसने खुद वाटरगेट और पेंटागन के कागजात के बारे में नहीं कहा था, लेकिन ये इसकी झोली में आन गिरे ताकि वो इनकी आतिश अंदाज फितरत का जहाज़ चलाए, जबकि दूसरे 80 की दहाई में ख़रीदने और अदगाम के ऐशो नशात में गए, लेकिन वो नहीं गई. इसने अपनी ज़ात और कंपनी को दुगना पस्त कर लिया था. इस हकीकत के बावजूद इसके साथ वॉल स्ट्रीट मरियल बर्ताव करता था. वो सदा मर्तबा आसान रास्ता अपना सकती थी, मगर इसने ऐसा नहीं किया था. किसी भी दिए गए लम्हे में नाकामी या पसपाई का मौका रहता है. बिल वॉल्श कहता है, तकरीबन हमेशा आपका कामयाबी की तरफ रास्ता वहाँ से जाता है जिसे नाकामी कहते हैं. दोबारा कामयाबी का मज़ा चखने के लिए हमको समझना चाहिए किसने इस लम्हे की तरफ मुश्किलात के इन सालों में रहनुमाई की, क्या गलत हुआ था और क्यों. हमको हालत से लाजमी निमटना है ताकि इससे आगे तेज़ी से गुजर जाएं. हमको इसे कबूल करने और इसके ज़रिए आगे धकेले जाने की ज़रूरत है. ग्राहम इन अक्सर मामलात में तन्हा थी. वो अंधाधुंध एहसास करती थी कि इसका रास्ता तैरगी में से निकलता है. इसने सख्त हालत को जमा करने की कभी कोशिश नहीं की और न इसमें होने की कभी भी तवक्का की. वो एक मिसाल है कैसे आप अक्सर हर शय को दुरुस्त सरअंजाम दे सकते हैं और अभी तक खुद को गोबर के ढेर में पाते हैं. हम समझते हैं कि नाकामी सिर्फ अना की हज़ियानी कैफियत रखने वालों को आती है जो इसके लिए इल्तजा करते हैं. निक्सन नाकाम होने का हकदार था. क्या ग्राहम थी? हकीकत यह है कि अक्सर लोग खुद को तबाह करने का तय करते हैं. अच्छे लोग इसी वक्त में नाकाम होते हैं या दूसरे लोग इन्हें नाकाम करते हैं. वो लोग जो पहले ही पूरी तरह खुद बहुत कुछ दरियाफ्त कर चुके होते हैं वो ज़्यादा के लिए चिपक जाते हैं. ज़िंदगी इंसाफ पसंद नहीं होती. अना इस राय से प्यार करती है. नज़रिया ये है कि कुछ शय इंसाफ पसंद है या नहीं. नफ्सियात दान इसको नरगिसियाती ज़ख़म कहते हैं. जब हम इसको ज़ाती तौर पर मुकम्मल गैर जानिबदाराना और मारूज़ी वाक़यात की हैसियत से लेते हैं. हम इसको करते हैं जब हमारी ज़ात का शऊर कमज़ोर और ज़िंदगी पर हमारे गुज़रने वाले रास्ते पर हर वक्त इन्हिसार करता है. आया जिससे आप पूरी तरह जा रहे हैं वो आपकी ख़ता है या मसला, इसकी कोई अहमियत नहीं, क्योंकि ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि इससे अभी दुरुस्त तरीके से निपटें. ग्राहम की अना इसकी नाकामी का सबब नहीं बनी, बल्कि अगर वो एक को रख चुकी थी ये यकीनन इसे कभी भी दोबारा कामयाबी से रोक चुका होता. आप कह सकते थे कि नाकामी बिन बुलाए मगर हमारी अना से आती है. हम में से बहुत से इसको अपने इर्द गिर्द चिपकने की इजाज़त देते हैं. ग्राहम इससे पूरी तरह क्या चाहती थी? हेक्ट्री नहीं, न ज़बान दराजी. वो मजबूत होना चाहती थी. वो एतमाद और बर्दाश्त की रजामंदी हासिल करना चाहती थी. सच और झूठ का शऊर. मकसद ये इसके बारे में नहीं था. इसको अपने ख़ानदान की विरासत का तहफ़्फ़ुज़ करना था, अखबार को तहफ़्फ़ुज़ देना था, अपने मफरूज़ा काम को सरअंजाम देना था. आपके बारे में क्या है? क्या आपकी अना आपसे गद्दारी करेगी जब चीज़ें मुश्किल हो जाएंगी, या क्या आप इसके बगैर आगे बढ़ सकते हैं? जब हम मुश्किलात का सामना करते हैं, ख़ास तौर पर अवामी मुश्किल, शकूक करने वाली रुस्वाइयाँ, नुकसानात, हमारी दोस्त अना अपने असली रंगों को दिखाती है. मनफी बाज रसी को जज्ब करने के लिए अना कहती है, मैं जानती थी आप इसको नहीं कर सकते थे. क्यों? आप हमेशा इसकी कोशिश करते थे. ये दावा करती है, इसकी कोई कदर नहीं है, ये इंसाफ नहीं है, ये किसी दूसरे का मसला है. क्यों आप एक अच्छे माकूल बहाने और अपने हाथों को साफ करके नहीं आते हैं? ये हमें बताती है हम इसके साथ नहीं रखे जाएंगे. ये हमें बताती है कि हम मसला नहीं हैं. ये वो है जो खुद लगाए हुए ज़ाती ज़ख्मों के हर ज़ख्म में इजाफा करता है जो आप तजर्बा करते हैं. एपिकुरस की इबारत की तशरीह कहती है, नरगिसियतपन
بغیر فصیل کے شہر میں رہنے کا جھکاؤ رکھتی ہے، خود کا ایک کمزور شعور مسلسل دھمکی تلے رہتا ہے۔ دھوکے اور تکمیلات دفاع نہیں ہوتے، خاص طور پر اس وقت جب آپ ایک حساس اینٹینا رکھتے ہوں جو اشاروں کو وصول اور تخلیق کرنے کے لیے تربیت یافتہ ہوتا ہے، جو آپ کے تشویشناک عمل کو چیلنج کرتا ہے۔ یہ زندگی بسر کرنے کا اذیت ناک طریقہ ہے۔ والش کے 49ویں کو سنبھال لینے سے 1 سال پہلے اس کے ہیڈ کوچ اور جنرل مینیجر کی حیثیت سے پہلے سال وہ 2 اور 14 میں تھے۔ کیا آپ اس کی نا امیدی کا تصور کر سکتے ہیں؟ تمام تبدیلیاں، تمام کام جو اس نے اس پہلے سال کیے وہ بالکل ٹھیک اسی طریقے سے رہے جیسے اس کے پیش رو کوچ کے زمانے میں تھے، جس کی وجہ سے ہم میں سے اکثر ایسا سوچتے ہیں اور پھر ہم دوسرے لوگوں پر الزام دھرنے لگ جاتے ہیں۔ والش نے ادراک کیا اس کو شہادت کے لیے کسی اور کی طرف دیکھنا ہوگا جو اس کو موڑ دے سکے۔ اس کے لیے یہ اس میں تھا کہ میچوں کو کیسے کھیلا جا رہا ہے۔ اچھے فیصلے اور تبدیلیاں تنظیم کے اندر کی جا رہی تھیں۔ 2 سیزنز کے بعد انہوں نے سپر باؤل کو جیتا اور پھر اس کے بعد کئی سالوں تک جیتتا رہا۔ چٹان کے تلے میں ان کامیابیوں کا سوچنا ایک طویل مدت گزارنے کی طرح تھا، جس کی وجہ سے آپ ماضی اور اس سرے سے اس سرے تک دیکھنے کے قابل ہوئے جسے گوئٹے نے ایک مرتبہ مشاہدہ کیا۔ عظیم ناکامی اپنے آپ کو اس سے زیادہ دیکھنے میں ہے جو آپ ہیں، اور اپنے قدر کو اس سے کم سمجھنا جو واقعی آپ کی قدر ہے۔ ایک اچھا استعارہ اپنے اسٹاک کو دوبارہ خریدنے کی قسم کے مترادف ہو سکتا تھا جو کیتھرین کے گراہم نے 70 کی دہائی کے آخر اور 80 کی دہائی کے شروع میں کیا۔ اسٹاک کو واپس خریدنا متنازع ہے۔ یہ عام طور پر اس کمپنی سے آتا ہے جس کے چلنے میں رکاوٹ آ گئی ہو یا جس کی ارتقاء زوال پذیر ہو۔ واپس خریدنے کے ساتھ ایک CEO ناقابل یقین بیان کر رہی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے منڈی غلط ہے، وہ ہماری کمپنی کی قدر کا اندازہ غلط لگا رہی ہے اور واضح طور پر بہت معمولی خیال رکھتی ہے جہاں ہم سربراہی کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے ہم کمپنی کی قیمتی روکڑ کو ایک شرط پر خرچ کرنے جا رہے ہیں کہ وہ غلط ہیں۔ اکثر بے ایمان یا انانیت پسند CEOs بھی کمپنی کا اسٹاک واپس اس وجہ سے خریدتے ہیں کہ وہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں یا اس وجہ سے وہ مصنوعی طور پر اسٹاک کی قیمت بڑھانا چاہتے ہیں۔ اس کے برخلاف بزدل یا کمزور CEOs اس قسم کی شرط لگانے پر خود کبھی بھی غور ہی نہیں کرتے۔ گراہم کے معاملے میں اس نے ایک قابل قدر فیصلہ وارن بفے کی مدد کے ساتھ لیا، جس کو وہ معروضی طور پر دیکھ سکتی تھی کہ منڈی اس کی کمپنی کے اثاثہ جات کی حقیقی قدر کی تحسین نہیں کر رہی۔ وہ جانتی تھی کہ شہرت پر ضربیں، سیکھنے کی محراب، ان سب نے اسٹاک کی قیمت کو دبانے میں کردار ادا کیا ہے، جس نے نہ صرف اس کی ذاتی دولت میں کمی کی بلکہ ایک زبردست بڑا موقع کمپنی کے لیے بھی دیا۔ تھوڑے عرصے میں اس نے کمپنی کے 40% حصص کو خرید لیا جو بعد میں قابل قدر ہوں گے۔ وہ اسٹاک جو کیتھرین گراہم نے خریدا وہ اندازاً $20 فی حصص تھا، جس کی ایک عشرے کے بعد قدر $300 فی حصص سے زیادہ ہو گئی تھی۔ جو گراہم اور والش دونوں کر رہے تھے وہ اندرونی بہروں کو ترتیب دینا تھا جو ان کو قدر کا اندازہ لگانے اور اپنے ارتقاء کی پیمائش کرنے کی اجازت دیتی ہے، جبکہ بیروں میں ہر ایک ناکامی یا کمزوری کے مفروضوں کی علامتوں سے گھبرایا ہوا ہوتا ہے۔ یہ وہ ہے جو ہماری مشکل میں پوری طرح رہنمائی کرتا ہے۔ آپ ہو سکتا تھا اپنے پہلے منتخبہ کالج میں داخلہ نہ لے سکے ہوں، آپ کو ہو سکتا تھا منصوبے کے لیے نہیں لیا گیا، یا آپ ہو سکتا تھا ترقی کے لیے پاس نہ ہوئے ہوں۔ ہو سکتا تھا کوئی ایک آپ کو ملازمت کے لیے زیادہ تنخواہ کی پیشکش کرتا، آپ کے خوابوں کے گھر کے لیے، موقع کے لیے جسے آپ محسوس کرتے ہر شے کا انحصار آپ پر ہے۔ ہو سکتا تھا یہ صبح وقوع پذیر ہو سکتا تھا یہ اب سے 25 سال بعد وقوع پذیر ہو، یہ 2 منٹ یا 10 سال قائم رہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہر ایک ناکامی اور نحوست کا تجربہ کرتا ہے کہ ہم سب کشش ثقل کے قوانین اور اوسطوں کے تحت ہیں۔ کیا اس کے معنی ہوتے ہیں؟ اس کے معنی ہیں ہمیں ان کا بھی سامنا کرنا ہے، جسے پلو ٹارچ نے حتمی طور پر اظہار کیا۔ مستقبل ہم میں سے ہر ایک پر آ کر اسے نامعلوم کے تمام خطرے میں ڈالنے والے کاموں سے پچھاڑ دیتا ہے۔ واحد راستہ اس میں سے پوری طرح گزرنا ہے۔ ملنسار اور مضبوط لوگ ویسی مشکل ان مسائل کے ساتھ نہیں رکھتے جیسی انا پرست رکھتے ہیں۔ وہاں تھوڑی شکایات ہیں، اس کے بجائے وہاں زاہد حتیٰ کہ خوش مزاجی اور اثر نو خاموشی ہے۔ ہمدردی ضروری نہیں ہے، ان کی شناخت کو ڈراوا نہیں ہے، وہ بغیر کسی مستقل
قانونی جواز کے حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ وہ ہے جس کی ہم آرزو کرتے ہیں۔ یہ صرف کامیابی سے کچھ ذرا زیادہ ہے۔ جو اہمیت رکھتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کو رد عمل دے سکتے ہیں جو زندگی ہمارے اوپر لاتی ہے، اور ہم کیسے اس کو پوری طرح بناتے ہیں۔ ادب سرائے۔